अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तथ्यों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ पीर की रात और जनवरी की 12 तारीख, जबकि पाकिस्तान में मंगल की सुबह और जनवरी की 13 तारीख है। हमेशा की तरह खबरें बहुत हैं, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं और पहली खबर यहाँ अमरीका से है। जहाँ आज चंद घंटे पहले सदर ट्रंप ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया। यूं तो मैं मुसलसल ये रिपोर्ट कर रहा हूँ, बल्कि बैन अवी मीडिया में ये रिपोर्ट हर जगह मौजूद है कि अमेरिका मुसलसल ये वार्निंग दे रहा है कि ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई की जा सकती है। और आज सदर ट्रंप ने अखबारी नुमाइंदों से बात करते हुए न सिर्फ इस बात का इरादा किया कि एक तरफ तो ईरान ने अमेरिका के साथ बातचीत की पेशकश की है, और इस सिलसिले में ओमान एक पर तो फिर एक बड़ा किरदार अदा कर रहा है। ओमान के फॉरेन मिनिस्टर ने ईरान का दौरा भी किया है, और सदर ट्रंप ने कहा कि हम उनके साथ अब राब्ते में हैं। लेकिन साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर जो प्रोटेस्टर्स हैं इनके खिलाफ कार्रवाइयों में इजाफा हुआ तो अमेरिका सख्त कार्रवाई करेगा। ईरान के ऊपर अमेरिका का हमला हो ना हो, लेकिन जो सबसे बड़ा ऐलान आज सदर ट्रंप ने किया वो ये है कि उन्होंने कहा कि ईरान के साथ जितने भी ममालिक तिजारत कर रहे हैं उन पर अमेरिका 25% इजाफी टैरिफ्स लगाएगा। यानी अगर किसी मुल्क के ऊपर पहले से किसी भी किस्म के टैरिफ्स मौजूद हैं अमेरिका के लिए, तो अब उनमें 25% मजीद इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि ये इसलिए किया जा रहा है कि ईरान को की मईशत को मजीद कमज़ोर किया जाए, और ये कि जो भी मुल्क इनके साथ कारोबार करेगा तो उनको 25% इजाफी टैरिफ्स अमेरिका को देने होंगे। अब इसका सबसे जो बुरा असर होगा वो कहा जा रहा है कि चीन के ऊपर होगा, भारत के ऊपर होगा, रूस के ऊपर होगा, तुर्की के ऊपर होगा, के ऊपर होगा, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स पर होगा, और पाकिस्तान पर भी होगा। मैं उसके ऊपर भी बात करता हूँ। लेकिन ये जो सर ट्रंप का ऐलान है, ये इसलिए बहुत बहुत ही बड़ा ऐलान है कि इससे जो ईरान की ओवरऑल जो सूरत हाल है उस पर इसका एक और इम्पैक्ट आएगा, क्योंकि पहले से उनकी इकॉनमी बहुत ज़्यादा बुरी हालत में है। और अब अगर ये ममालिक अमरीकी टैरिफ से बचने के लिए ईरान के साथ अपनी तिजारत को कम करते हैं या बिल्कुल ख़त्म करते हैं, तो ईरान की इकॉनमी बिल्कुल बैठ जाएगी और वहाँ पर शायद बिल्कुल क्याओस आ जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा ऐलान है। अब पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारत है कितनी, जो डेटा मैं हासिल कर सका तो उसके मुताबिक गुज़श्ता यानी 2024-25 के दौरान पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारत का कुल हुजम 3,129 अरब डॉलर था, जिसमें कि पाकिस्तान का तिजारती खसारा बहुत ज़्यादा था। यानी ईरान ने पाकिस्तान को जो एक्सपोर्ट की जो चीज़ें, तो उनकी मालियत कोई 2.423 बिलियन डॉलर्स थी, जिनमें मेजर एक्सपोर्ट जो थी उसमें पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स थी, पाउडर्ड मिल्क था, और बाकी दूसरी अशिया थी। जबकि पाकिस्तान की जानिब से ईरान पर जो माल भेजा गया या एक्सपोर्ट थी ईरान की तरफ, तो वो कोई 706 मिलियन डॉलर्स की थी, जिसमें कि ऑयल सीड्स और मीट प्रोडक्ट्स वगैरह शामिल हैं जो कि पाकिस्तान की जानिब से भेजी गई थी। अब अगर पाकिस्तान के ऊपर इजाफी टैरिफ लगता है तो यकीनन पाकिस्तान को इसका बहुत ज़्यादा नुकसान इसलिए होगा कि पाकिस्तान पहले से ईरान के साथ तिजारत में बहुत ज़्यादा पैसा, इसका ट्रेड डेफिसिट बहुत ज़्यादा है। जबकि अमेरिका के साथ पाकिस्तान के तजारती जो हुजम है उसमें पाकिस्तान का ट्रेड सरप्लस है। यानी पाकिस्तान अमेरिका पर ज़्यादा चीज़ें बेच रहा है और अमेरिका से कम अशिया खरीद रहा है। इसके बरक्स पाकिस्तान ईरान से ज़्यादा अशिया खरीद रहा है और उन पर कम अशिया बेच रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर पाकिस्तान ईरान के साथ अपनी तिजारत कम करता है या बिल्कुल ख़त्म करता है, तो यकीन इसका ज़्यादा नुकसान फिर ईरानी मईशत को होगा। इस वक्त ईरान और अफगानिस्तान के दरमियान भी बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। ईरान ने लास्ट ईयर में देख रहा था, जितने भी ईरान के पड़ोसी ममालिक और इसके करीबी जो पड़ोसी ममालिक यानी सेंट्रल एशियन ममालिक जिनमें शामिल हैं, तो टोटल कोई ईरान की 38 अरब डॉलर की तिजारत थी इन तमाम ममालिक के साथ, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है। लेकिन अब इन टैरिफ्स के बाद देखना होगा कि कितना असर पड़ता है ईरान की मईशत पर। लेकिन ट्रंप कह रहे हैं कि अगर ईरान में इसी तरह जो मुजाहिरीन हैं वो अपनी जानें गंवाते रहे तो अमेरिका बहुत ज़्यादा सख्त जवाबी कार्रवाई करेगा। और इनमें एयर स्ट्राइक्स शामिल हैं। यानी जो व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी हैं कैरोलिन लेविट, उन्होंने भी आज कहा कि जो एयर स्ट्राइक्स हैं वो उन बहुत सारी ऑप्शन में से एक ऑप्शन है जो इस वक्त सर ट्रंप के सामने है, और अब उन्हें फैसला करना है। जबकि ईरान में मुजाहरे जारी हैं। ईरान में दो किस्म के नैरेटिव्स आ रहे हैं। एक वो जो कि हमें वेस्टर्न मीडिया में मिल रहा है
اور وہ یہی ہے جس میں کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بھاری جانی نقصان ہو رہا ہے۔ کل میں نے ذکر کیا تھا کہ اکانومسٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا، جبکہ آج ناروے بیسڈ ہیومن رائٹس گروپ ہے، ایران ہیومن رائٹس، ان کا دعویٰ ہے کہ اب تک ایران میں ان مظاہروں میں 648 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ اور انہوں نے بنیادی طور پر کچھ جگہوں پر کچھ شاید تصاویر وغیرہ بھی ریلیز کی ہیں، کیونکہ اس وقت ایران میں انٹرنیٹ کی بندش ہے۔ سٹار لنک ضرور استعمال کیا جا رہا ہے، ایلون مسک کا جو سٹار لنک ہے جس کے ذریعے آپ سیٹلائٹ کے ذریعے انٹرنیٹ تک رسائی حاصل کرتے ہیں، لیکن وہ بھی ایران نے اس کے خلاف ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن شروع کیا ہوا ہے، اور کئی جگہوں پر ایسے لوگ جو کہ سٹار لنک کو استعمال کر رہے تھے ان سے وہ سٹار لنک لیے جا چکے ہیں۔ ایک تو یہ نیریٹو ہے کہ ایرانی سیکیورٹی فورسز بہت ہیوی ہینڈیڈنس دکھا رہی ہیں مظاہرین کے خلاف، جبکہ اس کے برعکس دوسرا نیریٹو جو ایرانی حکومت کی جانب سے آ رہا ہے، تو وہاں پر اب ایک طرف اگر حکومت مخالف مظاہرے ہو رہے ہیں تو کچھ ایسی اطلاعات بھی ہیں کہ شاید حکومت کے حق میں بھی بڑے مظاہرے ہوئے ہیں۔ اور ایرانی حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ ان مظاہروں میں جو اسرائیل کی خفیہ ایجنسی ہے موساد، اس کا ہاتھ ہے، وہ اس میں مکمل طور پر شامل ہیں۔ اور اس کا اظہار تو امریکہ کے سابق وزیر خارجہ مائک پومپیو نے بھی حالیہ دنوں میں ایک ٹویٹ میں کہا تھا، کہ جس میں انہوں نے باقاعدہ موساد کے ایجنٹس کا ذکر کیا تھا کہ وہ ایران میں پروٹیسٹ میں شامل ہیں۔ اور ایرانی حکومت مسلسل اس بات پر اس کا اصرار ہے کہ یہاں پر یہ جو کچھ مسئلہ ہو رہا ہے اس میں یقیناً اکانومی شامل ہے، کہ اکانومی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن یہ ہے کہ اس میں بیرونی ہاتھ بھی شامل ہے۔ اس وقت مسلم دنیا، یعنی وہ مسلمان ممالک جو کہ ایران کے پڑوسی ممالک ہیں جن میں پاکستان بھی شامل ہے، وہ امریکہ کو مسلسل یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ ایران پر کسی قسم کی فوجی کارروائی نہ کیجیے گا، کیونکہ اس سے اس ریجن میں مزید انسٹیبلٹی پھیلے گی، جس میں سعودی عرب بھی شامل ہے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس بھی شامل ہے، یہ سارے ممالک۔ اور یہ جو آج سر ٹرمپ نے ٹیرفز لگائے ہیں، تو اس میں چین کے بعد اگر کوئی دوسرا ملک کو سب سے زیادہ اس سے متاثر ہوگا تو وہ متحدہ عرب امارات ہے۔ متحدہ عرب امارات ایران کا دوسرا بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے، اور اسی طرح بھارت کو بھی اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ بھارت کافی زیادہ تیل جو ہے وہ خریدتا ہے اس سے، ایران سے، اور پھر ایران کی بندرگاہ بھی جو ہے بھارت استعمال کرتا ہے چابہار میں، وہاں پر انہوں نے کافی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے۔ تو گویا یہ جو ٹیرفز کا ایک نیا ایلیمنٹ آ گیا ہے ایران کے کرائسس میں، مجھے لگتا ہے کہ اس سے شاید یہاں پر جو انٹرنیشنل لیول پر ایران کے سوال پر جو تقسیم ہے وہ شاید مزید گہری ہو، کیونکہ وہ ممالک جو کہ امریکن ایکشن کے خلاف ہیں وہ کس حد تک امریکہ کے خلاف جا سکتے ہیں، بڑا سوال ہے۔ میرا نہیں خیال کہ وہ زیادہ دور تک امریکہ کے خلاف جا سکتے ہیں، لیکن یقیناً امریکہ کے اوپر یہ پریشر ضرور رہے گا ان کی جانب سے کہ آپ کوئی فوجی کارروائی نہ کیجیے، کیونکہ یہاں پر انسٹیبلٹی پھیلے گی۔ اسٹیبلٹی ہی کی بات ہو رہی ہے تو مشرق وسطیٰ میں بہت تیزی سے تبدیلیاں آ رہی ہیں، یعنی گزشتہ سال ستمبر میں جو سب سے بڑی تبدیلی دیکھنے کو آئی تھی ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ کے علاوہ، وہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان وہ دفاعی معاہدہ تھا جو شہ سرخیوں میں بنا، پوری دنیا میں شہ سرخیوں میں آیا، کہ جس میں کہا گیا کہ سعودی عرب پر حملہ پاکستان پر حملہ تصور کیا جائے گا، اور اس طرح پاکستان پر حملہ سعودی عرب پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستانی اسلحے کی مانگ اچانک پوری دنیا میں بڑھنے لگی۔ بات اذربائیجان کی ہو جس نے پاکستان کے ساتھ JF-17 کے لیے معاہدہ کیا، یا بات بنگلہ دیش کی ہو جو بہت زیادہ اس وقت انٹرسٹ شو کر رہا ہے، اور خبریں یہ ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معاہدہ طے ہونے والا ہے، یا پھر اس کے اوپر میں جو JF-17 کی باتیں میں بات کرتا بھی ہوں کیونکہ اس کے اوپر ایک بہت بڑی خبر ہے، لیکن جو پاکستان اور سعودی عرب کا معاہدہ تھا اس نے اس خطے میں ایک تو پاکستان کو مڈل ایسٹ کی پالیٹکس میں انٹر کر دیا بیسیکلی، اور ساتھ ہی وہاں پر ایک نئی جو سیکیورٹی انوائرمنٹ ہے اس کو جنم دیا۔ ایک ایسی سیکیورٹی انوائرمنٹ، کیونکہ مڈل ایسٹ میں تقسیم بہت زیادہ ہے اس وقت، جو یعنی مڈل ایسٹ میں اگر کوئی سب سے قریبی ممالک ہیں اسرائیل کے، تو ان میں متحدہ عرب امارات اسرائیل کے بہت قریب ہے، بحرین اسرائیل کے بہت قریب سمجھا جاتا ہے، لیکن اب سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان جب سے تقسیم آئی ہے تو وہاں پر اب لگتا ہے کہ دنیا میں جہاں جہاں بھی یہ ممالک ایک دوسرے کے خلاف گروپوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، چاہے وہ سوڈان میں ہو یا لیبیا میں ہو یا صومالی لینڈ میں ہو یا کہیں بھی ہو، تو وہاں پر اب وہ سیاست آپ کو یہاں کی سیکیورٹی کی جو آرکیٹیکچر ہے اس میں بھی نظر آ رہی ہے، کیونکہ اب امریکہ کے مختلف ادارے یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جو ترکی کی حکومت ہے اس نے بھی اس بات میں بہت زیادہ انٹرسٹ کا اظہار کیا ہے کہ وہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو ڈیفنس پیکٹ ہے اب ترکی بھی اس میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے،
یہ خبر اتنی نہیں نئی نہیں ہے، لیکن اس کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ترکی پاکستان اور سعودی دفاعی اتحاد کا حصہ بنتا ہے تو یقیناً یہ کوئی، بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ مسلمان نیٹو بن جائے گی، میرا نہیں خیال کہ یہ ابھی اس سٹیج میں آئی ہے، کیونکہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو بھی ارینجمنٹ ہے اس کی تفصیلات تو عام پاکستانی کو بھی نہیں معلوم کہ اس کی تفصیلات ہیں کیا، لیکن اگر جو بھی کچھ اعلان کیا گیا ہے تو اس سے کم ایک چیز کا اظہار ضرور ہوتا ہے کہ وہاں پر ایک ڈیفنس اگریمنٹ ضرور ہے، لیکن اس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ دونوں ملکوں کی قیادتوں کو معلوم ہے۔ لیکن اب جب ترکی بھی اس میں شامل ہونا چاہتا ہے تو یہ بہت زیادہ سگنیفیکنٹ ہے، کیونکہ یہاں پر اب ترکی بھی اپنے لیے ایک ایسی پوزیشن جو ہے وہ حاصل کر رہا ہے کہ جہاں پر وہ نیٹو کا ممبر ہونے کے باوجود ایک ایسے اتحاد کا ممبر بن جائے گا کہ جس کے پاس ایسی طاقت موجود ہے کہ اگر سعودی عرب کے پاس پیسہ ہے، پاکستان کے پاس بیٹل ہارڈنڈ ملٹری ہے، جبکہ ترکی کے پاس بہت طاقتور ڈیفنس انڈسٹری ہے۔ اس وقت ترکی دنیا کی ان چند بڑی طاقتوں میں شامل ہو چکا ہے جو کہ ہر قسم کا اسلحہ تیار کر رہے ہیں، ان کے ڈرونز بھی ہر جگہ بک رہے ہیں، ان کے جو کان کے نام سے جو 5th جنریشن فائٹر جیٹ بنا رہے ہیں اس میں پاکستان کو بھی شامل کیا گیا ہے، شاید اس میں سعودی عرب بھی شامل ہو۔ تو اس کا جو امپیکٹ ہے میرے خیال میں بہت زیادہ ہوگا۔ اس کا فائدہ سعودی عرب کو یہ ہوگا کہ اس کی ڈپینڈنسی امریکہ پر کم ہوگی، اس کا فائدہ ترکی کو یہ ہوگا کہ اس کو دو نئی مارکیٹس مل جائیں گی۔ پاکستان کے ساتھ تو ویسے بھی ترکی کا بہت قریبی تعلق ہے، لیکن جب سعودی عرب بھی یعنی اس اتحاد میں ترکی شامل ہوتا ہے تو سعودی عرب کے ساتھ بھی ان کی جوائنٹ پروڈکشن شروع ہو سکتی ہے، ڈیفنس پروڈکشن، تو اس کا جو سکوپ ہے بہت زیادہ ہے، تو یہ اس پورے خطے کی سیاست کو مختلف طریقوں سے تبدیل کر سکتا ہے، اور اس کا فائدہ یقیناً ہر ملک اپنے حساب سے لے گا، لیکن سعودی عرب کو اس میں زیادہ تحفظ ملے گا، پاکستان کو بیچ میں زیادہ سپیس ملے گی کہ جہاں پر وہ اپنی پوزیشن کو اس طریقے سے اسٹرانگ کرے کہ مزید اسلحہ ان ممالک پر بیچے، جس طرح سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے جو خبریں تھی حالیہ دنوں میں کہ JF-17 اور دوسرا اسلحہ پاکستان سعودی عرب کو دینا چاہتا ہے، اور اس کے بدلے میں سعودی عرب پاکستان کے وہ قرضے جو ہے وہ استعمال کرے گا جو اس نے پاکستان کو دے رکھے ہیں، تو پاکستان کا قرض ختم ہوگا اور سعودی عرب کی دفاعی ضروریات پوری ہوں گی۔ اب سعودی عرب ایک واحد ملک نہیں ہے۔ ابھی آج رائٹرز ایک مرتبہ پھر خبر دے رہے، یہ رائٹرز ہی ہے جو مسلسل یہ خبر بریک کر رہا ہے، یہ رائٹرز ہی تھا جس نے کہ اعلان کیا تھا کہ پاکستان اور لیبیا کے درمیان معاہدہ ہوا، پھر پاکستان اور بنگلہ دیش کی خبر بھی انہوں نے بریک کی کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان بالکل معاہدہ ہونے والا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈونیشیا بھی پاکستان سے JF-17 خریدنا چاہتا ہے، لیکن اس مرتبہ تو رائٹرز نمبرز بھی دے رہے کہ کتنے جہاز خریدنا چاہتا ہے پاکستان سے۔ رائٹرز کے مطابق انڈونیشیا پاکستان سے 40 JF-17 خریدنا چاہتا ہے، اور اگر یہ ایسا ہو، کیونکہ انڈونیشیا کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں جیفری جیمس الدین جو اس وقت پاکستان کے دورے پر ہیں، انہوں نے آج ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے بھی ملاقات کی، اور ساتھ ہی فوج کے سربراہ سے بھی ملاقات کی، فیلڈ مارشل عارفی منیر سے، اور یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے کہ اگر انڈونیشیا بھی پاکستان سے یہ اسلحہ خریدتا ہے، اور ساتھ شاید ڈرونز کا بھی کوئی سودے ہوں، لیکن بڑا سودا جو ہے لگتا ہے JF-17 ہی کا ہے، تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی بریک ہوگی کہ پاکستان ایک نہیں کئی ملکوں پر اب JF-17 بیچنا شروع کر رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ JF-17 نے اپنے لیے بڑی مارکیٹ بنا لی ہے، اور اس مارکیٹ کے بنانے میں بھارت کا وہ حملہ جو ہے اس نے بہت بنیادی کردار ادا کیا، جو بھارت نے 6 اور 7 مئی کی رات کو پاکستان پر کیا تھا، اور اس کے بعد پھر جو دوسری جنگ عظیم کے بعد سب سے بڑی جو ایئر بیٹل ہوئی تھی، جو فضائی جنگ ہوئی تھی، اس میں پاکستان نے جو بھارتی طیاروں کو مار گرایا تھا، جو سر ٹرمپ کے مطابق 8 طیاروں کو مار گرایا تھا، تو اس کے بعد پھر JF-17 اور J-10 جو چائنیز جیٹس ہیں ان کی بہت زیادہ مارکیٹ بنی، لیکن JF-17 چونکہ پاکستان اور چین کی جوائنٹ پروڈکشن ہے تو اس لیے اس کے سودے بھی بہت زیادہ ہونے لگے، اور یقیناً اس کا فائدہ پاکستان کو بہت زیادہ ہوگا، کیونکہ آذربائیجان، لیبیا، بنگلہ دیش، میانمار، نائجیریا، اور پھر ساتھ اب انڈونیشیا، اگر یہ سودا ہوتا ہے تو یہ بہت بڑی بریک ہے۔ اگر پاکستان میں سیاسی حالات بہتر ہوں تو یقین مانیے کہ پاکستان بڑی تیزی سے ٹرن اراؤنڈ کر سکتا ہے۔ اس کے جو اتنے زیادہ مشکل
हालात हैं वो उनमें बेहतरी आ सकती है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी यह है कि पाकिस्तान के अंदर हालात को मामूल पर लाया जाए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान एक इंतहाई एब नॉर्मल स्टेट है, जहाँ पर कि आजकल अनडिक्लेयर्ड डिक्टेटरशिप है। यानी इस हद तक बात पहुंची हुई है कि आज जो अब तो हर तरह खबरों में है कि एक ऑर्डिनेंस जारी होता है सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के नाम पर, और फिर बाद में उन्हीं की पार्टी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नेशनल असेंबली से यह कहकर वॉकआउट करती है कि जनाब उन्होंने तो दस्तखत किए ही नहीं, तो आपने ऑर्डिनेंस कैसे जारी कर दिया। यानी आइन को तोड़ा गया है। आप देखते हैं कि पाकिस्तान में तो अब आईनी अदालत भी है। आप देखते ये हैं कि क्या आईनी अदालत में पीपल्स पार्टी इसको ले जाएगी, मुझे तो नहीं ख्याल। लेकिन बहरहाल ये एक मुज़हिका खेज लेकिन बहुत खतरनाक वाकया हुआ है कि जहां पर सदर मुमलिकत के दस्तखत के बगैर एक ऑर्डिनेंस को आईनी कानूनी हैसियत दे दी गई। तो ये वहां पर हो रहा है। तो अगर पाकिस्तान इन चीज़ों की बजाय जो हकीकी अवामी हुकूमत को वहां पर आने दे, तो शायद पाकिस्तान एक बहुत अच्छा यानी जो असलहे के फरोख्त वाला मुल्क बन सकता है, एक्सपोर्टर, डिफेंस, मेजर डिफेंस एक्सपोर्टर बन सकता है, अगर पाकिस्तान के अंदर थोड़ा ज़रा मामलात बाकी बेहतर हों। लेकिन मामलात बेहतर नहीं है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा से काफ़ी तकलीफ दह खबरें आई हैं। सिर्फ टांक में डेरा इसमाइल खान और टांक के इलाकों में कोई 9 अफराद जो हैं वो बीच में शहीद हुए हैं, जिनमें के 7 पुलिस वाले थे और 2 सिविलियंस थे, जब एक आईईडी ब्लास्ट जो है वो गोमल के एरिया में, टांक के करीब जो गोमल का एरिया है, वहां पर एक आईईडी ब्लास्ट हुआ और उसमें एक पुलिस की आर्मर्ड पर्सनल कैरियर थी, उसको निशाना बनाया गया, जिसमें कि वहाँ के एफएचओ और 5 पुलिस ऑफिसर्स जो हैं वो बीच में शहीद हुए। इसी तरह लकी मरवत में भी एक आईडी ब्लास्ट हुआ और वहां पर भी 3 पुलिस वाले जख्मी हुए, जबकि लकी मरवत ही के इलाके में एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 2 दहशतगर्दों को मारा गया। और इसी तरह बन्नू में भी सीटीडी और पुलिस ने एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया, जिसमें के 2 दहशतगर्दों को निशाना बनाया गया। आ, खैबर पख्तूनख्वा में जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है वो बहुत ज्यादा तकलीफ दह है। जब खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर इस बारे में राय देते हैं, और उन्होंने जो हालिया दिनों में बयान दिया, स्पेशली कराची में पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर के हवाले से, और उसके बाद फिर पाकिस्तान के वो वज़रा जो कि फेडरल मिनिस्टर्स हैं, और शायद जब से उन्होंने ओथ लिया है, तो आई एम नॉट श्योर कि वो खैबर पख्तूनख्वा के इन इलाकों में कितनी मरतबा गए हैं। एक साहब के पास तो कलमदान भी इंटीरियर का है, वो कोई डिप्टी मिनिस्टर हैं, तलाल चौधरी साहब, और वो बड़े ही जनाब उछल उछल कर बयान दे रहे हैं कि सोहेल आफरीदी ने ये कह दिया, सोहेल आफरीदी ने वो कह दिया। अरे भाई, आप कभी उस इलाकों में जाकर देखे तो सही कि वहां पर हो क्या रहा है। आप एयर कंडीशन कमरों में बैठकर बयान दाग रहे हैं और अपने नंबर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और हुकूमत और रियासत को हकीकत से मजीद दूर कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त एक शराब है जो कि हमें दिखाया जा रहा है। और वहां के लीडर जब बात करते हैं तो बजाय इसके कि उसको गौर से सुना जाए और उनकी दादरसी की जाए, तो उनको आप ये कह रहे हैं कि जी अगर आप अफगानिस्तान के इतने बड़ी हामी हैं तो आप अफगानिस्तान चले जाएं। ये आपकी राय है, बेशक आप ये राय दे सकते हैं, लेकिन ये राय बिल्कुल गलत है। और साथ जो बयानिया डेवलप किया जा रहा है, मेरी राय में ये बहुत खतरनाक है कि एक सूबे का चीफ मिनिस्टर जो कि इलेक्टेड है और जो कि बाकायदा इलेक्शन जीत कर आया है, जिसने के पैसों के जरिए वोट नहीं खरीदे, और उसने वो कुर्सी पे बाकायदा लोगों के मैंडेट के जरिए आया है, उसके उसके ऊपर हर किस्म की पाबंदियां लगाई जाती हैं, उसको हर जगह यानी तकलीफ से गुजारा जाता है, उसकी जिंदगी को खतरे में डाला जाता है, उसका पासपोर्ट लिया जाता है, वो इंटरनेशनल सफर नहीं कर सकता, वो आम मुसाफिरों की तरह पाकिस्तान के जहाजों में सफर करता है और वो बड़े फख्र से सफर करता है। लेकिन ये है वो तकसीम और तफरीक जो कि इस वक्त पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, और अगर हुकूमत के साथ ये हो रही है, तो आप सोचे अवाम के साथ क्या हो रहा होगा, कि जब सरकारी रवैया ये है एक इलेक्टेड लीडर के साथ। तो अगर आप इस किस्म की मिसालें कायम करेंगे तो मुझे बताएं कि कहाँ से आप कौमी यकजहती को लाएंगे। ये तो कौमी यकजहती को तबाह करने की बात है, एक ऐसे वक्त जब पाकिस्तान में खुराक का क्राइसिस शुरू हो चुका है। खबरें आ रही हैं कि पंजाब में आटे की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हो रहा है। यही हाल बलूचिस्तान और पूरे मुल्क में, खैबर पख्तूनख्वा में तो पहले से आटे की जो कीमत थी वो बढ़ रही थी, अब जूं जूं रमजान करीब आ रहा है तो आटे की कीमतों में बहुत तेजी से इजाफा हो रहा है। बजाय इसके कि ये हुकूमत इन चीजों पर तवज्जो दे, ये जो सरकारी बयानिए वाले जो हमारे अनइलेक्टेड मिनिस्टर्स हैं, ये आकर हमें वो लेक्चर देते हैं कि कौम परस्ती क्या चीज होती है और वतन परस्ती क्या चीज होती है। अरे आप उनको बता रहे हैं जो कि इस वतन की खातिर अपना खून दे रहे हैं,
آپ ان کو یہ لیکچر دے رہے ہیں جنہوں نے کہ اس وطن کی خاطر اپنا سب کچھ لوٹا دیا، آپ ان سے اور کیا مانگ رہے ہیں؟ لہذا یہ باتیں کر کے آپ ان کے زخموں پر مزید جو ہے نمک چھڑک رہے ہیں، اس سے پاکستان کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ طلال چودھری صاحب، تھوڑی ہمت کیجئے، جائیے اور جا کر ان علاقوں میں ذرا دورہ کیجئے، ایز اے منسٹر یہ آپ کا کام بھی ہے، جا کر ان علاقوں میں دورہ کیجئے کہ وہاں پر ہو کیا رہا ہے، ذرا معلوم تو کیجئے، پھر بات کیجئے آ کر۔ یہ اسلام آباد میں بیٹھ کر اس قسم کے بیانات دے کر اپنے نمبر بنا کر اپنی نوکری پکی کر کے آپ پاکستان کی خدمت نہیں کر رہے، ہاں آپ کسی کی خدمت ضرور کر رہے ہیں۔ تو آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ دیکھیے، بیانات کے ساتھ آپ ایک جو اوور آل ماحول ہے اس کو مزید خراب کر سکتے ہیں، اور اچھے بیانات کے ساتھ آپ ماحول کو بہتر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر تو یہ منفی بیانات رہے اور یہ اسی طرح آتے رہے تو اس سے اور کچھ نہیں ہوگا، اس سے حالات مزید بگڑیں گے، اس سے حالات ہاتھ سے نکلیں گے ہر طرف سے، چاہے وہ پروونشل گورنمنٹ ہو یا فیڈرل گورنمنٹ ہو یا ہماری نیشنل لیول پر سیکیورٹی فورسز ہوں۔ تو لہذا واحد راستہ یہی ہے کہ ایک نیشنل لیول پر ایک اچھا پازیٹیو ڈائلاگ کو سامنے لایا جائے تاکہ اس مسئلے کا ایک پرماننٹ حل تلاش کیا جائے، ایسا حل جو کہ سب کو ایکسیپٹیبل ہو۔ تبھی اسی میں پاکستان کی بقا ہے اور اسی میں ہماری ترقی پوشیدہ ہے۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹ کیجئے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔